अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूं आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अडयाला जेल से बैठे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जितनी भी मुखालफिन पार्टियां हैं, जितने भी मुखालफिन हैं और इस्टेब्लिशमेंट के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने अडयाला जेल से एक पैगाम जारी किया है। आप उसे डील कह लें, रिलीफ कह लें, जो इमरान खान ने अपने सियासी मुखालफिन को दिया है, इस पर तो बात हम करेंगे ही। फिर अच्छा, वहीं साथ साथ जो नून लीगियों ने एक नया आप कह लें कि बयान दे दिया है और जो गेम है वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होती जा रही है। गेम चेंज, मैंने उस दिन अपने व्लॉग में बोला था कि अवाम ज़रा आप देखें, अवाम को कुछ नया सरप्राइज़ मिलने वाला है, गेम पूरी की पूरी चेंज होगी। तो वैसा ही हो रहा है, गेम बड़ी इंटरेस्टिंग होती जा रही है और गेम पूरी की पूरी चेंज हो गई है। तो नून लीगियों ने तो हाथ खड़े कर दिए हैं वफाक की हुकूमत लेने से और कहा है कि सिर्फ जो नून लीग है वो जस्ट पंजाब में अपनी हुकूमत बनाएगी। और फिर वहीं साथ साथ इमरान खान साहब हैं, उन्होंने भी कह दिया है कि हम तो जस्ट जो है वो अपोजिशन में बैठेंगे और हम हुकूमत नहीं बनाएंगे। इमरान खान ने जब ये बात की है उसके बाद से जितनी भी सियासी पार्टियां हैं, कोई भी वफाक में हुकूमत बनाने को तैयार नहीं है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो गया आम इंतखाबात को। 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे और अभी तक अडयाला जेल में बैठा वो शख्स, सबको उसने इस कदर मेहनत में डाला हुआ है कि अभी तक किसी पार्टी से फैसला ही नहीं हो पा रहा कि कौन वज़ीर आज़म बनेगा और मुल्क का कोई वज़ीर आज़म भी नहीं बन रहा और ना ही कोई मुकम्मल अभी तक नताइज आए हैं। तो इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। नून लीग ने हाथ खड़े कर दिए, हम वफाक नहीं लेना चाहती। जहाँ तक मुझे लगता है इस पर भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू देंगे कि क्या मामला है। अभी तक तो कहा जा रहा था कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ मुल्क को नवाज दो, ये इस तरह के इनके नारे लगाए जा रहे थे नून लीगियों की जानिब से। अब अचानक ऐसा क्या हो गया है कि नवाज शरीफ से शहबाज शरीफ साहब हो गए हैं और मुल्क को शहबाज शरीफ साहब दे दिया गया है। तो इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? और इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने तो वैसे ही कह दिया है कि हम अपोजिशन में बैठेंगे, हम नहीं किसी के साथ इत्तेहाद करेंगे, ना ही पीपल्स पार्टी वालों के साथ, नून लीग के साथ, जेआईयू जो है उनके साथ किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। तो वो बहुत इत्तेहाद तो बहुत दूर की बात है। तो इन सब चीज़ों पर बात कर लेते हैं। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा जी, सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है ख्वाजा साद रफ़ीक साहब। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी मिलकर वफाक में हुकूमत बना ले और जो है उनको हम मुबारकबाद पेश करेंगे। कांटों का ताज हम अपने सर पर नहीं सजा सकते। इस बात को ज़रा आप गौर करें। और जो उन्होंने पहले बयान दिया नून लीगियों ने कि हम वफाक में हुकूमत नहीं बनाएंगे, तो उस बयान को और इस बयान को आप मैच करें कि हम कांटों का ताज अपने सर पर नहीं बिछाएंगे। तो उनको पता है कि अगर अब नून लीग वाले यानी हम हुकूमत बनाते हैं तो जो मुल्क के हालात चल रहे हैं और जो आइंदा आने वाले 5 साल है उसमें तो मुल्क चल ही नहीं सकता, तो सारा का सारा मुद्दा नून लीगियों पर पड़ जाएगा। इसीलिए पहले वो उन्होंने हाथ खड़े कर दिए कि हुकूमत हम नहीं चलाएंगे, हम जस्ट पंजाब पर कब्जा करना चाहते हैं, पंजाब में अपनी हुकूमत बनाएंगे, बाकी जो मर्जी हो जाए, हुकूमत नहीं बनानी, वज़ीर आज़म नहीं बनना। तो जहाँ तक मुझे लगता है वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, अचानक जो नवाज शरीफ साहब ने हाथ खड़े किए हैं वज़ीर आज़म के ओहदे से और अपने छोटे भाई पर मेहरबानी कर दी है शहबाज शरीफ साहब पर उनको वज़ीर आज़म बनाने की, तो शहबाज शरीफ साहब भी ज़रा तैयार हो जाएं, इनको भी किसी ना किसी चक्कर में लाया जाएगा। क्योंकि अभी कुछ दिन पहले ही जो आप देख लें खबरें आई हैं मियाँ नवाज शरीफ साहब की दोबारा जो हेल्थ है वो दोबारा डाउन होना शुरू हो गई है। तो ये दोबारा फिर मुल्क से बाहर जाने के चक्करों में है। शहबाज शरीफ साहब कहीं मुल्क संभालते ही ना फंस जाएं, क्योंकि मुल्क कर्ज़ों में डूबा हुआ है और अगर शहबाज शरीफ साहब मुल्क संभालेंगे तो कोई सूरत हाल नज़र नहीं आ रही। तो सारे अपने हाथ खड़ा करके अपने आप से जिम्मेदारियां हटा रहे हैं। अभी ख्वाजा साद रफ़ीक ने भी जैसे कह दिया कि हम कांटों का ताज नहीं पहन सकते। फिर उसके बाद मजीद उन्होंने बोला कि मौजूदा कौमी असम्बली में किसी को कतई अक्सरियत हासिल नहीं है। वफाकी हुकूमत की तश्कील मुस्लिम लीग नून की नहीं, पार्लिमान में मौजूद तमाम जमातों की मुश्तरका जिम्मेदारी है। अच्छा, ये बात उन्होंने की है कि कौमी असम्बली में इस वक्त किसी को भी अक्सरियत हासिल नहीं है। तो क्या कौमी असम्बली के जो इंतखाबात हैं वो दोबारा होंगे? कौमी असम्बली के नोट
صوبائی اسمبلی کے نہیں جسٹ قومی اسمبلی کے کیا انتخابات دوبارہ ہوں گے؟ جو کہا جا رہا ہے کہ قومی اسمبلی میں کسی بھی پارٹی کو جو ہے وہ اکثریت حاصل نہیں ہے، مطلب عوامی مینڈیٹ کسی کو بھی نہیں ملا زیادہ۔ پھر مزید کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جو ہیں وہ پہل کریں اور پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بنا لیں۔ ہم انہیں مبارکباد پیش کریں گے۔ اس سے قبل مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں انہوں نے بھی یہ بات کی تھی، جاوید لطیف ہیں، انہوں نے بھی کہا تھا کہ خدا کرے نون لیگ فیصلہ کر لے کہ جس کو اکثریت دلائی گئی ہے، مطلب آپ بات سمجھ رہے ہیں کہ اب لاڈلے پرو میکس ہیں وہ اٹھ کر بات کر رہے ہیں کہ اکثریت دلائی گئی ہے جس پارٹی کو، وہ نون لیگ والے تسلیم کر لیں، نون لیگ فیصلہ کر لے جس کو اکثریت دلائی گئی ہے اس کو حکومت بنانے کا موقع دیا جائے۔ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو گزشتہ روز مسلم لیگ نون ہے ان کا ایک اجلاس ہوا ہے، اہم اجلاس ہوا ہے، پارٹی کے صدر جو ہیں، قائد جو ہیں میاں نواز شریف صاحب، ان کے زیر صدارت ہوا ہے، جس میں شرکا کی اکثریت کا کہنا تھا کہ ہمیں وفاقی حکومت نہیں لینی، پنجاب میں نون لیگ آزاد اراکین کے ساتھ مل کر آسانی سے حکومت بنا سکتی ہے۔ مطلب کہ دیکھ لیں جو وہی اندر کھاتے جو پلان چل رہے ہیں کہ وفاق میں حکومت نہیں بنانی، ملک کے حالات کا پتہ ہے کہ آئندہ 5 سالوں میں کیا ملک کے حالات ہیں، ملک سنبھالا تو ہم سے جائے گا نہیں، جو سارے جو الزامات ہیں وہ ہم پر آ جائیں گے، ملک ہم سے چلنا نہیں ہے، اس لیے ہم پہلے ہی پیچھے اپنا اسٹیپ بیک کر لیتے ہیں، تو نہ کوئی ہم سے پوچھے گا، ہماری حکومت تو جسٹ پنجاب میں ہوگی، یہ بات کی جا رہی ہے۔ اچھا جی، پھر چیئرمین بیرسٹر غور صاحب کی جانب سے آج بیان سامنے آیا اور آج پاکستان تحریک انصاف والوں نے پرامن احتجاج بھی کرنا تھا عام انتخابات میں دھاندلی کو لے کر، تو اس کے بعد چیئرمین بیرسٹر غور صاحب نے کہا ہے کہ آج حتمی فیصلہ ہو جائے گا کہ کون سی پارٹی ہے ہم نے جوائن کرنی ہے۔ آزاد حیثیت میں ناکامیابی کی صورت میں منسوخ جو نشستیں ہیں وہ نہیں مل سکتی۔ میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی ہے جس میں کہا انتخابات میں ہم سے 85 سیٹیں چھینی گئی ہیں، ہمارے پاس اس دھاندلی کے تمام ثبوت موجود ہیں۔ انہوں نے کہا آج ہم ملک بھر میں الیکشنز میں جو دھاندلی اس حوالے سے پرامن احتجاج کریں گے، اور ابھی تھوڑی دیر تک پتہ لگ جائے گا کہ پاکستان تحریک انصاف اگر کسی پارٹی کے ساتھ اتحاد کرتی ہے تو کس پارٹی کے ساتھ مل کر اپنی جو ہے وہ اپنی حکومت بنائے گی۔ دیکھتے ہیں کہ کیا عمر ایوب صاحب وزیر اعظم ہوں گے یا میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہوں گے۔ اچھا، اب آ جاتے ہیں جو عمران خان صاحب نے ان سب کو اپنے سیاسی مخالفین کو آپ کہہ لیں ریلیف دیا ہے۔ عمران خان کی جانب سے بیان دیا گیا ہے، جو ایک بیان جاری کیا گیا ہے، اس میں عمران خان نے کہا ہے کہ ہم کسی سے کوئی سیاسی انتقام نہیں لیں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان نے جو ہے وہاں پر عمران خان کا پیغام دیا ہے، جب عمران خان سے وہ ملاقات کر کے آئے تو بتایا ہے کہ ملک کی ترقی کی خاطر آگے بڑھیں گے اور آگے بڑھنے کا سوچا جائے گا، اور اس کے لیے ہم کسی سے بھی سیاسی انتقام نہیں لیں گے۔ عمران خان نے نیلسن منڈیلا کے ٹروتھ اینڈ ریکنسلیکشن کمیشن کے حوالہ دیتے ہوئے بولا کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے ہمیں سچ، معافی اور درگزر کی طرف جانا ہوگا، اور اسی لیے جتنے بھی سیاسی مخالفین ہیں ان کے لیے یہ ریلیف ہے کہ ان سے کوئی سیاسی انتقام نہیں لیا جائے گا۔ ملک کی ترقی اسی میں ہے کہ معاف کیا جائے، درگزر کر کے آگے بڑھا جائے اور ملک کا سوچا جائے۔ تو ایک بہت بڑا ریلیف عمران خان صاحب نے دے دیا، جو خان صاحب کہتے تھے کہ میں کسی کو بھی نہیں چھوڑوں گا اگر میں اقتدار میں آ گیا۔ تو فی الحال تو کسی بھی سیاسی پارٹی نے وفاقی حکومت لینے سے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور کوئی بھی حکومت بنانا نہیں چاہ رہا۔ سارے کے سارے جتنے بھی ہیں وہ پنجاب کے لیے ہیں۔ نون لیگی بھی جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ پنجاب میں اپنی حکومت بنائیں گے، ادروائز وفاقی حکومت نہیں لینی۔ وہی وجہ ایک جہاں تک میرا خیال ہے، شہباز شریف صاحب اپنا تھوڑا خیال کریں، کہیں وہ ان سب معاملات میں پھنس نہ جائیں جو ان کو وزیر اعظم کی عہدہ دیا جا رہا ہے۔ باقی معاملات سے نون لیگ خود پیچھے ہٹ جائے گی اور میاں شہباز شریف صاحب کے کندھوں پہ سارا کا سارا بوجھ ڈال دیا جائے گا۔ تو ابھی تک خان صاحب نے کہا تھا کہ میں یہ کھیل اتنا انٹرسٹنگ کر دوں گا، سب کو مزہ آئے گا۔ تو خان صاحب مزہ تو بہت آ رہا ہے سب کو، اور ساری عوام انجوائے بھی کر رہی ہے کہ اگر تحریک انصاف میں سے کوئی وزیر اعظم نہیں بن رہا، تحریک انصاف کو اس کو فرنٹ لائن پر نہیں آنے دیا جا رہا، تو وہ ڈیالہ جیل میں بیٹھا اکیلا شخص پورے کے پورے سسٹم کو آپ کہہ لیں محنت میں، وہ پنجابی کی کہاوت ہے کہ وقت میں ڈالی کھڑا ہے کہ کسی کو وزیر اعظم ہی نہیں بننے دے رہا، اور پورے کے پورے سسٹم کے اوپر اس نے اپنا روپ ڈالا ہوا ہے۔ تو کوئی بھی ہے وہ ایکسیپٹ ہی نہیں کرنے کو تیار ہی نہیں ہو رہا کہ وزیر اعظم کس نے بننا ہے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ کیا معاملات چلتے ہیں پاکستان کی سیاست میں، آنے والے دنوں میں کیا مزید چینجنگز ہوتی ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ، آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہو اگلے ویلوگ میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔